نماز اور حسین، ایک کوشش ہے ہماری، اگر آپ کو لگے کہ واقعی آپ کے ذہن و دل کی بات آپ کے بھائی نے کہی ہے تو بس طالب دعا ہوں. اور بڑی چھوٹی سی مختصر سی نظم ہے، ایک طویل فضول بے معنی طولانی بحث یہ چلی آ رہی ہے، میں نے اپنی بات رکھی ہے. یہ بات سن کے کشمکش میں ساری کائنات ہے، یہ بات سن کے کشمکش میں ساری کائنات ہے، نماز حسین میں بلند کس کی ذات ہے. کوئی یہ کہہ رہا ہے بس نماز ہے بلند تر، کوئی یہ کہہ رہا ہے سجدے کر درے حسین پر، کوئی یہ کہہ رہا ہے مسجدیں نہیں تو ہم نہیں، کوئی یہ کہہ رہا ہے کچھ نہیں اگر علم نہیں، کوئی یہ کہہ رہا ہے سجدے ہم کو بخشوائیں گے، کوئی یہ کہہ رہا ہے صرف عشق کام آئیں گے. سنی جو یہ عجیب گفتگو، جگر تڑپ اٹھا، پھر اس کے بعد اپنے دل سے میں نے فیصلہ لکھا، نماز اور حسین میں بلند کس کی ذات ہے. یہ بات بھی ہے سچ، نماز مسجدوں کی شان ہے، یہ بات بھی ہے سچ نماز مسجدوں کی شان ہے، تو یہ بھی سچ ہے سجدے حسین اس کی جان. دیکھیے گا آپ یہاں سے، تو یہ بھی سچ ہے سجدے حسین اس کی جان ہے، یہ بات بھی ہے سچ نماز شمع کوہ طور ہے، تو یہ بھی سچ ہے وہ میرے حسین ہی کا نور ہے. یہ بات بھی ہے سچ نماز کی بنا ہے مصطفیٰ، تو یہ بھی سچ ہے پشت پہ رسول کی حسین تھا، خدا کے خدا کے خدا کے حکم سے نبی نے سجدہ طول ہی رکھا، میرا حسین جب تلک نہ پشت سے اتر گیا. تو پھر یہ کہنے دو کہ دونوں پر خدا کو ناز ہے، نماز ہی حسین ہے، حسین ہی نماز ہے. سچ نماز کی بنا ہے مصطفیٰ، تو یہ بھی سچ ہے پشت پہ رسول کی حسین تھا،
خدا کے حکم سے نبی نے سجدہ طول ہی رکھا, میرا حسین جب تلک نہ پشت سے اتر گیا, تو پھر یہ کہنے دو کہ دونوں پر خدا کو ناز ہے, نماز ہی حسین ہے, حسین ہی نماز ہے, تو کیوں یہ کشمکش میں آج ساری کائنات. شکریہ, بہت بہت شکریہ.